अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेजबान मोहम्मद अरबाज हासिल बेबाक सच न्यूज में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। अभी तक आपने हमारे चैनल आसिफ बेबाक सच न्यूज को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मैं मोहम्मद जुबैर बात कर रहा हूँ। मैं रिपोर्टर सुबान का रिपोर्टर हूँ। मैं एक फ़ोटो महब भाई को भेजा था, जो रिपोर्टर सुबान के एडमिन है नो, हैदराबाद नमूने पे पोस्ट करो बोल के। तो उन्होंने क्या करते हैं, उनके भाइयों को भेजते हैं नो। उनके भाइया जो है ऑस्ट्रेलिया में बैठ के पेज चलाते हैं, और उन्होंने जमात के महब भाई के और उनके भाइया जो है बाहर बैठ के पेज चलाते हैं ऑस्ट्रेलिया में, और जमात के खिलाफ भी जैसे पोस्टा करते हैं, और हुसैनी बादशाह साहब के भी खिलाफ जैसे पोस्टा करते हैं। और तकरीबन कई रिपोर्टर के भी पोस्टा कर दिए उन्होंने। व्हाट्सएप पे भेजा था बस ही। पोस्ट करने की वजह क्या है तुमने? मैं बस ऐसे ही कर दिया था साहब। दुश्मनी है, ज्यादा दुश्मनी नहीं, नहीं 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 नहीं, ऐसा तो नहीं। मैं बस कर दिया था। वो पैसों का रहा मसला बोले तो बस अपने महब भाई को मालूम है उनको क्या मिलते हैं क्या नहीं। बस मैं भेजा था, ये मैं गलती मान रहा हूँ। मैं नहीं, मैं सुभान भाई के पास मैं काम करता हूँ, मैं उनका रिपोर्टर हूँ। मैं फ्री में कर रहे हैं आप? नहीं, इन्होंने मेरे को सैलरी देते भाई। और ये महबूब बोलने वाले कह रहे थे ये किशन बाग पे रहते हैं नो, इनकी मोबाइल की शॉप है, और रिपोर्टर सुभान के पास काम करते हैं नो। एडमिन भी है नो, उनके पेज के एडमिन है नो। तो रिपोर्टर है महबूब बोलने वाले? हाँ, रिपोर्टर भी है, एडमिन भी है, और उनकी मोबाइल की दुकान भी है। और एक पेज है उनका, हैदराबाद नमूने 2.0 पेज है, उस पे भी डालते। क्या वजह से ये पेज दूसरा बनाने की ज्यादातर रिपोर्टरों को और पॉलिटिशियन एमआईएम के लोगों को टारगेट किया जा रहा है, इसकी वजह क्या है? मेरे को तो उतना नहीं मालूम भैया। मेरे को आप भी इसमें कुछ शामिल है? नहीं, मैं गलती मैं बता रहा हूँ ना कि मैं भेजा था, बोले करे फोटो भेजा था बस एक। चला रहे क्या है भाई, अब नमूने तो चला रहे, मैं तो आपको बोल दिया। अब रहा कमेंट्स का या सपोर्ट करने का, बोलता हो सकता सपोर्ट कर रहे होंगे, सपोर्ट करने के बाद ही जैसे पोस्टा कर रहे हो लगा। अब रही बात बोले तो मैं, और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है, और लास्ट बात ये बोलना चाहूँगा मैं कि मैं खुद से बना रहा हूँ ये वीडियो, और इंशाल्लाह मैं और जितनों की भी तकलीफ हुई मैं उनसे जाके मिलूंगा, और मैं उनसे जैसे मैं माफ़ी चाहता हूँ मैं। और हुसैनी बादशाह साहब से, एमएलए मुबिन साहब से, और अहमद बेग साहब से, और असद साहब से, अकबर साहब से मैं माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि मेरी एक छोटी गलती की वजह से आज मैं प्रॉब्लम में फंस गया। मैं इस छोटे से मामले के लिए, इस कमजोर इंसान के लिए मैं बहुत बड़ा कदम उठाने के लिए जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रिपोर्टर सुभान हैदराबाद से। अब खास करके ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि मौजूदा दौर में इसकी ज़रूरत भी समझा जा रहा है, क्योंकि एक बहुत ही फालतू का मैटर हुआ है, यानी जिसकी कितनी भी मजम्मत की जाए कम है। क्योंकि कहीं और मुकाम पर से बैठकर हैदराबाद नमूने नाम से कोई एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना पेज रन कर रहा है। बहुत ही बदबख्त आदमी लगता है वो, जो मौजूदा दौर में हर किसी को लड़ा रहा है। और आज अब मौजूदा सिचुएशन में ऐसा हो चुका है कि उसकी पूरी बला हमारे ऊपर आ रही है, और उस बदबख्त आदमी, उस कमजोर आदमी से हमारा नाता जोड़ा जा रहा है। मगर यकीन मानिए आप लोग, ये यानी अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर ये कह रहा हूँ कि हमारा हैदराबाद नमूने से कोई ताल्लुक नहीं है। मेरा रिपोर्टर सुभान ही नहीं, बल्कि मेरे साथ जितने भी काम करने वाले मेरे अपने टीम मेंबर्स हैं, जैसे कि सैयद मुबीन है, महबूब हुसैन है, जुबैर है, सुहेल है, और दूसरे जो भी मेरे अपने रिपोर्टर्स भाई लोग काम कर रहे हैं, इनका भी कोई ताल्लुक नहीं है। मैं सिर्फ यही वजाहत करने के लिए ये वीडियो बनाना चाह रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त ये हैदराबाद के नमूने को लेकर बहुत ही ज़्यादा वबाल आ चुका है। जाहिर सी बात है, क्योंकि हैदराबाद नमूने ने बहुत सारे लोगों को यानी इतना टॉर्चर किया है, इतना मेंटली टॉर्चर किया है। उन सभी कई सारे बड़े बड़े लोगों के लीडर्स हो या फिर और दूसरे लोग हो, उन सब की जो है वो लोग बहुत ही किरदार कशी करते रहे, जिसको बयान करना भी मुश्किल है। वैसे खैर अवाम उसको मुसलसल वॉच करते हुए आ रही है, तो उसी वजह से मैं ये आप सभी के सामने ये खुले दिल से वजाहत कर रहा हूँ कि हमारा इस पेज से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि मेरे अपने रिपोर्टर से मेरे अपने साथ काम करते हैं, और हम लोग अंडरस्टैंडिंग में काम करते हैं। हम लोग जो काम करना है वही काम करते हैं। इस तरह का गिरावा और घिनौना काम हम लोग कभी ना करें, ना कभी करेंगे इंशाल्लाह। इसी वजह से आप सभी के सामने वजाहत करने के लिए मैं आज ये मौक़िफ़ में हूँ। मैं बोलना यानी इस छोटे से मामले के लिए, इस कमज़ोर इंसान के लिए मैं बहुत बड़ा कदम उठाने के लिए जा रहा हूँ।
میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ کہتا ہوں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، چاہے کوئی بھی کچھ بھی مجھ پر الزام لگائے، مگر میں یہ کھلے الفاظ میں کہہ دے رہا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے حیدرآباد نمونے سے میرا کیا، میرے اپنے ساتھ جیسا میں نے ابھی نام لیے ہے، سید مبین، محبوب حسین، زبیر، سہیل اور جو بھی لوگ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں، ان کا خطی طور پر تعلق نہیں ہے۔ کلام پاک بھی موجود ہے، کلام پاک کو حاضر ناظر جان کر بول رہا ہوں میں، یہ دنیا کی سب سے مقدس ترین کتاب ہے، اس کے آگے اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اس جھوٹے جھگڑے میں اس کلام پاک کو بھی جو ہے اپنے ہاتھ میں لینا، اور کلام پاک کو سر پر رکھ کے کہتا ہوں میں، اگر میں اور میرے ساتھ والے جتنے بھی لوگ حیدرآباد نمونے کے لیے یعنی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی بیک سائڈ سے اگر جو بھی کام کرے ہیں، اللہ ہم سب کو اور ہم سب گھر والوں کو یعنی ان سب لوگوں کو نیست و نابود کر دے، جو بھی حیدرآباد نمونے کے لیے میں اور میری ٹیم والے کام کر رہے ہیں ان سب کو نیست و نابود کر دے، یا پھر جو لوگ بھی بہتان تراشی کر رہے ہیں میرے اوپر، جو لوگ بھی میرے اوپر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں، اللہ پاک ان سے بدلہ لیجئے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو مس گائیڈ کیا جا رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی پیدا کر دی گئی ہے۔ اسی وجہ سے میں یہ کلام پاک کو آج ہاتھ میں اٹھایا اور سر پر رکھا، نہیں رکھنا چاہیے، مجھے بھی بہت افسوس ہے، یعنی اس جھوٹے جھگڑے میں اللہ کے کلام کو، دنیا کی سب سے مقدس ترین کتاب ہے، اس کا احترام سب کو کرنا چاہیے، مگر ایک انسان بشر ہوں، میرے دل کو تکلیف ہے، خود میری اپنی برادری کے لوگوں کو تکلیف ہے، کیونکہ حیدرآباد نمونے نے میرے اپنے برادری کے، میرے اپنے جرنلسٹ بھائیوں کی بھی جو ہے کردار کشی کی ہے، تو شاید ان بھائیوں کو بھی میری طرف سے جو ہے غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے، مگر ایسا کچھ نہیں ہے، اور بہت سارے لیڈرز ہیں ان کو بھی جو ہے غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے، مگر ان سے بھی میں ایک بار یہی کہہ رہا ہوں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میرے اپنے رپورٹرز کے ساتھ بہت مس بیہیو کیا گیا، زبیر کو بہت زیادہ ٹارچر کیا گیا، زبیر کو بہت سارا مین ہینڈلنگ کی گئی ہے، محبوب حسین کے ساتھ ٹارچر کیا گیا، مین ہینڈلنگ کی گئی ہے، خود میرے ساتھ بھی مین ہینڈلنگ کی گئی ہے، تو یہ اتنا پریشر بلڈ اپ کیا جا رہا ہے، اتنا مس گائیڈ کر دیا گیا ہے، شاید ہو سکتا ہے ان کی جگہ کوئی اور رہے بھی تو کرتے ہیں، کیونکہ ان لیڈرز کی بھی بہت ساری کردار کشی کی گئی ہے، اس طرح کے مناظر، اس طرح کی خبریں پوسٹ ہم لوگ تو نہیں کرتے اور کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ حیدرآبادی نمونے کے اوپر بہت سارے FIRs بھی درج ہے، اور وہ یہاں حیدرآباد میں نہیں، کہیں دوسرے بیرونی ملک سے بیٹھ کر اس کو آپریٹ کرتے ہیں، اس بات کا تو کوئی ہم کو علم نہیں ہے، مگر انشاءاللہ آج کے بعد سے جلد اس کے اوپر قانونی کارروائی کریں گے ہم لوگ۔ اور میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، جتنے بھی لوگ اس کے وکٹم ہیں، جتنے بھی لوگ اس کے اوپر کمپلینٹ کیے ہیں، جتنے بھی لوگ اس کے اوپر کمپلینٹ کرنا چاہ رہے ہیں، آئیے ہم سب مل کے اس کا پردہ فاش کریں گے، کیونکہ حیدرآباد کا ماحول اس کی وجہ سے بہت خراب ہو گیا ہے، بے انتہا خراب ہو گیا ہے، اور ہر یعنی پرسنل باتیں بھی جو ہے یہ حیدرآباد نمونے پہ پیش کر دی جا رہی ہے، حیدرآباد نمونے کو ایک بہت بڑا ہائپ دے دیا گیا ہے، مگر وہ نہیں ہونا چاہیے، ایک آخری درجے کا شخص ہے، یہ بہت ہی کمزرف انسان ہے، میں تو اسے بدبخت کہوں گا، اس کمزرفے نے تو حیدرآباد میں لڑا دیا ہے، اس سال ہمارے ساتھ ہوا، اس سے پہلے ہمارے سچ نیوز کے شرف الدین صاحب کے ساتھ ہوا، اس سے پہلے بیگن سوائنز کے لوگوں کے ساتھ بھی ہوا، ایسا اب تک کا 2-3 واقعات سننے میں آ گئے اس کے تعلق سے، اس کی وجہ سے ایسا لڑائی ہو جا رہی ہے، مگر اب آج ہمارے کو وکٹم بنایا جا رہا ہے، مگر ہم لوگ اس کے کوئی قطعی اس کے ذمہ دار نہیں ہے۔ میری ایک ریکویسٹ ہے، ایسے آپ لوگ میرے رومرز پہ، میرے اپنے بھائیوں سے، خاص کر کے میرے جو رپورٹرز بھائی ہے، جرنلسٹ بھائی ہے، وہ لوگوں سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں میں، میری یہ بے بنیاد خبروں کو بلیو نہیں کریے، انشاءاللہ ہم لوگ خود جو ہے سائبر کرائم کے ہائر آفیسر سے مل کے اس کے خلاف میں کارروائی کریں گے، یہی ایک ڈیمانڈ کریں گے کہ اس کو امیڈیٹ اریسٹ کر کے اس کا پردہ فاش کر دیے اور سب کو سکون میں لا دیجیے۔ پھر ایک بار میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، حیدرآباد کے نمونے سے میرا اس نہیں ہے، میرے اپنے ٹیم ممبرز سید مبین رہو، محبوب حسین رہو، زبیر رہو، سہیل رہو، اور کوئی دوسرے بھی رہو، ان سب کا کسی سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے، صرف اور صرف مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، بڑے بڑے لوگوں کو جو ہے مس گائیڈ کر دیا گیا ہے۔ تو میں ایک یہاں پر خاص کر کے اسپیشلی صدر مجلس حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب سے یہ کہنا چاہوں گا کہ سر آپ اس معاملے میں سنجیدگی سے آپ ایک بار غور کریے، اگر کوئی بھی کلپریٹ ہے تو ان کو برابر سزا دلائیے، اور ایک بار میں فلور لیڈر اکبر الدین اویسی صاحب سے بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ بھی اس معاملے میں جو ہے سنجیدگی سے غور کریے، کیونکہ بہت سارے تہمتیں لگائی جا رہی ہے یہ حیدرآبادی نمونے کے بینر پر، بہت سارے لوگوں کے جو ہے یہ کردار کشی